जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद शहजाद, आपका होस्ट सिटीज़न पुलिस न्यूज़ से। जैसा कि आपके इल्म में है कि आज की शब जो है 12 रबीउल अव्वल की है और जश्न ईद मिलादुन नबी की है। इस वक्त जो हम मौजूद हैं ये कादरी हाउस पे मौजूद हैं और अभी हम आपको दिखाते हैं कि यहाँ कितनी रौनक है, कितना जगमगा रहा है। आशिकान रसूल किस तरीके से जश्न ईद मिलादुन नबी की तैयारी कर रहे हैं। और सबसे अहम कि मैं यानी हम आपकी मुलाकात करवा रहे हैं सरवत एजाज कादरी साहब से और कल होने वाले सुबह होने वाले तमाम प्रोग्राम की तफसीलात जो कि पाकिस्तान के अंदर, पूरे कराची के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर इस सारी चीज़ों को वो मेंटेन करते हैं और चीज़ों को ऑपरेट करते हैं। हम आपकी उनसे मुलाकात कराएंगे। आइए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं यहाँ की सजावट, यहाँ की तमाम चीज़ें जो कि 12 रबीउल अव्वल जश्न ईद मिलादुन नबी के हवाले से सजाएगी, बनाएगी, दिखाएगी। सबसे पहले आप मेरा कैमरामैन आपको मेरे बैक पे आपको दिखाएंगे। नबी नबी या नबी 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 या नबी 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 या नबी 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 या नबी नबी या नबी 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 या नबी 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 या नबी नबी नबी। सरबराह पाकिस्तान सुन्नी तहरीक सरवत एजाज कादरी का कहना था कि जिस तरह हम अपने घरों और गलियों को सजा रहे हैं, अल्लाह ताला हमारे दिलों को भी इसी तरह सजाए। नबी नबी बंदर मचा गए मेरे नबी नबी नबी, देखो देखो आ गए मेरे नबी नबी नबी, बंदर मचा गए मेरे नबी नबी। पाकिस्तान सुन्नी तहरीक के ज़ेर एहतमाम कादरी हाउस से आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी रैली निकाली गई। दीवानो झूम जाओ, चांद देख के बारा का खुशियाँ भी अब मनाओ। मेरे नबी आ गए हैं, बस सबको ये बताओ। मेरे नबी आ गए हैं, बस सबको ये बताओ। बोलो देखो देखो आ गए हैं मेरे नबी नबी नबी, बंदर सरवत एजाज कादरी ने कहा कि हम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुरूद पाक के गजरे पेश करेंगे। इंशाअल्लाह हमारे मुल्क में अमन व खुशहाली आएगी। हमें इस वक्त मोहब्बत और भाईचारे की ज़रूरत है। देखो देखो आ गए हैं मेरे नबी नबी नबी, बंदर मचा गए हैं मेरे नबी नबी नबी, देखो देखो आ गए हैं मेरे नबी नबी नबी, बंदर मचा गए हैं मेरे नबी नबी नबी। आमना के घर में। आइए अभी हम चलते हैं सरवत एजाज कादरी साहब से आपकी मुलाकात कराएं और कल होने वाले तमाम प्रोग्राम की तफसीलात उनसे लें कि ये प्रोग्राम का शेड्यूल, SOPs, इस कोरोना कोविड-19 के हवाले से उन्होंने इस प्रोग्राम को किस तरीके से शेड्यूल किया है, क्योंकि बहुत बड़ा प्रोग्राम होता है कराची के अंदर। आइए मैं आपकी उनसे मुलाकात करवाता हूँ। चांद उतर आया उस चांद के तो आगे वो चांदी भी शर्माया। काबे की छत पे चढ़ के जिबरील ने बताया, काबे की छत पे चढ़ के जिबरील ने बताया के तो देखो देखो आ गए हैं मेरे नबी नबी नबी, बंदर मचा गए हैं मेरे नबी नबी नबी, देखो देखो आ गए हैं मेरे नबी नबी नबी, बंदर मचा गए हैं मेरे नबी। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सरवत एजाज कादरी साहब और हम यहाँ पे मौजूद हैं। मैंने आपको सारी चीज़ें दिखाई, सारी चीज़ें बताई। अब मैं कुछ चीज़ें थोड़ी सी इनसे बात करूँगा। सर अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो सिटीज़न पुलिस न्यूज़ की जानिब से आपको जश्न ईद मिलादुन नबी बहुत बहुत मुबारक हो। इस वक्त हमारी पूरी टीम आपके साथ मौजूद है। हमारे CEO सैयद ज़ुबैर हुसैन साहब, जमील शाह साहब और हमारे जट साहब यहाँ नदीम जट साहब मौजूद हैं। सर सबसे पहले मेरा आपसे सवाल है कि जश्न ईद मिलादुन नबी के हवाले से, क्योंकि पूरे पाकिस्तान में सुन्नी तहरीक जो काम करती है हर 12 रबीउल अव्वल को वो कोई भी नहीं करता, तो आपने उस हवाले से जो सुबह की तरतीब है जुलूस की, जलाइस की, तमाम उसके हवाले से कुछ थोड़ा सा बताइए सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। सबसे पहले तो पुलिस सिटीज़न की जानिब से, आपकी CEO की जानिब से, आपकी पूरी टीम की जानिब से पूरी कौम को बल्कि आलम इस्लाम को जश्न ईद मिलादुन नबी की खुशियाँ मुबारक हो। अल्लाह ताला
ہمیں ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے اس امن کے پرچم کو تھامنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پرچم کے سائے تلے ہم سب کو ایک اور نیک بنائے. اور یقیناً آزمائشیں ہیں اس پاکستان پہ اور دنیا کے مظلوم مسلمانوں پر، وہ رحمت للعالمین ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ ان کا ذکر کریں گے، درودوں کے گجرے پیش کریں گے تو انشاءاللہ اس ملک میں بھی بلکہ آپ اور ہم سب کے بھی امن ہوگا. اور ہم کہتے ہیں کہ آج ہم اپنے گھروں کو سجا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں کو، ہمارے گھروں کو بھی اسی سے سجائے جیسے ہم نے آقا کریم کی آمد پہ سجایا ہے. سب کو عید المیلاد النبی شریف کی ہوئی خوشیاں مبارک ہو. اور انشاءاللہ تعالیٰ آج اب یہ ریلی روانہ ہو رہی ہے اور کل انشاءاللہ جلوس بھی ہے مرکز اہل سنت سے. میں تمامی عاشقان رسول سے شرکت کی استدعا کرتا ہوں آپ کے تبسط سے. اور اللہ تعالیٰ امن کے ساتھ یہ وقت گزرے اور اس ملک کو اس وقت ایک یکجہتی، محبت اور پیار کی ضرورت ہے. میں آپ کے تبسط سے، کیونکہ اس میں آپ کے ہمارے شہدائے پاکستان بھی شامل ہیں، شہدائے نشتہ پارک بھی شامل ہیں، اور وہ جنہوں نے اس پاکستان کی بقا سلامتی کے لیے قربانیاں دی ہیں. ہمیں ان کے ہاتھ مضبوط کرنے ہیں، ان قوتوں کے ہاتھ مضبوط کرنے ہیں جنہوں نے اس ملک کی ترقی، اس ملک کی بقا کے لیے اپنی قربانیاں پیش کی ہیں. اللہ ایک دفعہ پھر آپ کو آپ کے تبسط سے تمام عالم اسلام کو جشن عید المیلاد النبی شریف کی خوشیاں مبارک ہو. اور آپ کی پوری ٹیم کو، بالخصوص آپ کے سی او صاحب بھی تشریف فرمائیں، آپ کی پوری ٹیم یہاں موجود ہے. اللہ ان کے علم عمل میں برکت ہے. سر یہ تمام جلوس کو، تمام چیزوں کو جس طریقے سے سنی تحریک مینٹین کرتی ہے اور مینٹین کرتی آ رہی ہے، کل ایس او پیز کے حوالے سے، کیونکہ کووڈ-19 کے حوالے سے بہت زیادہ ایشوز اور بہت ساری چیزیں، تو کووڈ-19 کے حوالے سے اسپیشلی سنی تحریک نے اس چیزوں کو کس چیزوں کے اوپر فالو کرتے ہوئے کام کیا؟ میرے خیال ہے سنی تحریک کیا بلکہ ہمارے علماء نے جتنا بڑا دل بڑا کیا اور ایس او پی پہ عمل درآمد کیا، اور جو آپ نے نماز جو کہ کندھے سے کندھے ملا کے پڑھنے تھے اس کے اندر آپ نے علماء نے جو عمل کیا وہ کسی نے کیا. ان سیاسی پارٹیوں نے کیا ایس او پی پہ عمل کیا. میں سمجھتا ہوں ہم آج بھی کر رہے ہیں اور کل بھی کہتے ہیں کہ سب نے احتیاط بڑھتے، لیکن کیا وہ پیپلز پارٹی کے جلسے میں ان سیاسی پارٹیوں کے جو جلسے ہیں اس میں کرونا نہیں ہے؟ ہمارا ملک کا سب سے بڑا کرونا یہ خود ہے. اللہ تعالیٰ اس کرونا سے ہم سب کو محفوظ رکھے. سر اس وقت ایک بہت بڑا ایشو پاکستان کے اندر اور پوری دنیا کے اندر فرانس کے غلط معاملات کے حوالے سے چل رہا ہے. سر اس حوالے سے تھوڑا سا پلیز اپنے کچھ تاثرات بیان کرتے ہیں. اس میں یقیناً ہم سمجھتے ہیں کہ بھرپور احتجاج ہے اور اپنے لائحہ عمل کا اعلان انشاءاللہ تعالیٰ 12 ربیع الشریف کو جلسے میں کریں گے. پر احسان یہ کر ڈالا، ہمیں پیارے مصطفیٰ کا امتی بنا ڈالا. ہاں آقا کے دم سے ہر غم کو بھی ہے ٹالا، ہاں آقا کے دم سے ہر غم کو بھی ہے ٹالا. دیکھو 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 آ گئے ہیں میرے نبی نبی نبی، بندر مچا گئے ہیں میرے نبی نبی نبی. دیکھو دیکھو آ گئے ہیں میرے نبی نبی نبی، بندر مچا گئے ہیں میرے نبی نبی. سرکار کی آمد، آقا کی آمد، حضور کی آمد. غصخانہ خاکوں کے بارے میں ان کا کہنا تھا کہ 12 ربیع الاول کے فوراً بعد ہم احتجاج پر جانے کا اعلان کریں گے. قادری ہاؤس سے نکالے جانے والی ریلی میں ہزاروں افراد نے شرکت کی. دیوانو جھوم جاؤ، چاند دیکھ کے بارہ کا خوشیاں بھی اب مناؤ. میرے نبی آ گئے ہیں بس سب کو یہ بتاؤ، میرے نبی آ گئے ہیں بس سب. سربراہ سنی تحریک ثروت اعجاز قادری نے سٹیزن پولیس نیوز گروپ آف پبلیکیشن کے چیئرمین سید زبیر حسین، بیورو چیف سندھ ندیم جٹ، بیورو چیف کراچی سید جمیل شاہ، معراج الدین کتب، سید صابر حسین اور پوری ٹیم کا شکریہ ادا کیا. جی ناظرین، آپ نے دیکھا اس وقت ایک بہت بڑی ریلی جو کہ سنی تحریک کی طرف سے نکالی گئی اور یہ اس وقت جاری ہے لیاقت آباد، اور اس کے بعد جو ہے نمائش اور کراچی کے مختلف ایریاز کے اندر جائیں گے. ثروت اعجاز قادری صاحب اس کی تمام چیزوں کو مینٹین کریں گے. پوری رات پورا دن جشن عید میلاد النبی میں یہ اس کو گزاریں گے اور منائیں گے. عاشقان رسول ہیں پاکستان کے تمام عاشقان رسول سے میری گزارش بھی ہے، درخواست بھی ہے کہ وہ بھی بھرپور طریقے سے اس جشن عید میلاد النبی کو ملائیں. سٹیزن پولیس نیوز کی پوری ٹیم کو اور کیمرہ مین اشرف کو اور آپ کے ہوسٹ محمد شہزاد کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.